अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे। और आज मैंने सोचा कि मैं आज आपसे एक ऐसे मौज़ू पर बात करूं कि जिसके ऊपर तकरीबन हम सब लोग कहीं ना कहीं घुटते हैं, कहीं ना कहीं हमारा बस नहीं चलता कि चीज़ जो है वो इस माशरे से निकाल दी जाए। और वो क्या चीज़ है? वो चीज़ है जाहिलियत। जाहिल इंसान के काफ़ी कैटेगरीज़ होती हैं, कोई एक कैटेगरी का यानी कोई एक सेट डेफिनेशन नहीं है जाहिल इंसान की। पढ़े लिखे जाहिल भी हो सकते हैं, कुछ लोग अनपढ़ जाहिल होते हैं, रवायात के हवाले से जाहिल होते हैं। मतलब कैटेगरीज़ है ना जाहिलियत की। जैसे अगर मैं कॉमन से जाहिल की बात करूँ तो एक जाहिल इंसान जो उसके दिमाग में यहाँ पर एक दफ़ा फिक्स हो गया है, वो उसको चेंज नहीं करने पर माता होता है। हम रिसर्च करते हैं, रिसर्च में हमें यह फॉर्मूला सिखाया जाता है कि आपकी रिसर्च इट्स नॉट द एंड। रिसर्च इज़ अ थिंग, नॉलेज इज़ अ थिंग जो कि चलती रहेगी, जो कि बढ़ती रहेगी, और उसमें कभी भी कोई भी चेंज आ सकता है। एंड देन हाउ टू कोप अप विद दैट चेंज, हाउ टू एक्सेप्ट दैट चेंज इज़ द रियल की। आपको लगता है कि आपके आबाओ व अजदाद एक तरीके से ज़िंदगी गुजारते आ रहे हैं और वही एक असल चीज़ है जिसको आपने फॉलो करना है, जबकि ज़िंदगी में, माशरे में, मुल्क में कितनी ही तब्दीलियाँ आ चुकी हैं और वो तब्दीलियाँ इंसानी ज़िंदगी के लिए मस्बत हैं, मस्बत तब्दीली हैं। लेकिन जाहिल इंसान उन मस्बत तब्दीलियों को कभी नहीं एक्सेप्ट करेगा, क्योंकि वो यहाँ से उसके दिमाग में एक फ़िक्स बटन जो है, फिक्स वाला बटन जो है वो ऑन है, और उस बटन के मुताबिक उसको कोई चीज़ एक्सेप्ट नहीं करनी सिवाय उसकी अपनी बात के। जाहिलियत के तरीके अगर आप देखें तो जैसे एक जाहिल इंसान किसी के घर मेहमान जाता है तो उसको आदाब नहीं होते उसको, मतलब उसको वहाँ रहने के आदाब नहीं आएंगे। वो लोगों की प्राइवेसी में मुखल होगा, उसको उठने बैठने का तरीका नहीं आएगा, उसको ये नहीं पता कि मतलब किसी के घर मेहमान जाना है तो कोई तरीके होते हैं, कोई तहज़ीब, किसी चीज़ का ख्याल रखा जाता है। उसको लगता है कि बस जी जैसे जाहिल लोग होते हैं, बस इधर बैठ लिया, उधर बात कर ली, किसी के कमरे में बगैर नॉक किए चले गए। पार्किंग वाली जगह पे चले जाएं, आप पार्किंग करें तो किसी जाहिल इंसान ने गाड़ी आपकी गाड़ी के पीछे लगाई हो, तो उस वक्त आपका दिल क्या करता है कि यार कि इतनी बेसिक आप हमारे अंदर जो चीज़ें जो होनी चाहिए थी, मौजूद होनी चाहिए, कि एक गाड़ी जो पहले से पार्क हुई उसके पीछे आप गाड़ी लगा कर चले गए। क्योंकि वो एक जाहिल इंसान कभी भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहता कि वो जाहिल है और या उसके अंदर कोई गलती मौजूद है। जाहिल इंसान को लगता है कि वो बहुत इंटेलिजेंट है। जाहिल इंसान को लगता है कि जो कुछ वो सोच रहा है वो बिल्कुल सही है और बाकी सारी दुनिया गलत है, बाकी सारी दुनिया जो है वो गलत सोच रही है और बाकी सारी दुनिया को उतनी अकल नहीं है। मैं तो बहुत दूर अंदेश हूँ, या मेरे पास जितनी नॉलेज है इतनी नॉलेज किसी के पास नहीं है। और उस पर बदतरीन अमल ये कि वो उस अपनी सोच को दूसरों पर इम्पोज भी करना चाहता है। दैट इज़ द वर्स्ट पार्ट। जाहिल इंसान कभी भी तरक्की के अमल में नहीं आना चाहता। जाहिल इंसान को कुएं का मेंढक बनने का शौक़ होता है। जाहिल इंसान हमेशा चाहता है कि लोग जो उसके इर्द हैं वो भी कभी तरक्की ना करें, क्योंकि उसको लोगों के, और जाहिल इंसान के अंदर एक अजीब सी बात होती है, खुद तो वो तरक्की नहीं कर रहा होता, अगर अल्लाह ताला की तरफ से उसको नवाज दिया गया है, उसके पास दौलत आ गई है, या तो आप यकीन जानिए कि वो जाहिल होने की वजह से उस दौलत को भी सही से इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। जाहिल इंसान चूँकि खुद मतलब नीचे गिरा हुआ होता है तो वो किसी और को भी ऊंचा नहीं होने देता। जाहिल इंसान को कोई लॉजिक पेश की जाए तो वो उसको एक्सेप्ट करने से इनकार कर देता है। कहा जाता है कि जाहिल इंसान के साथ बहस करना बिल्कुल ऐसी है जैसे आपने कीचड़ में छलांग लगा। पाकिस्तानी माशरे में बहुत सारी चीज़ें बिगाड़ का सबब पैदा करी हैं, लेकिन उसमें जो पहली 2-3 चीज़ों में से जो एक चीज़ है वो है जाहिलियत। इंसान तरक्की के साथ ही है, तरक्की करना इज़ द बेसिक की। मुसलमान हमेशा आगे की तरफ स्ट्रगल करता है, मेहनत की तरफ, तरक्की की तरफ। आप जितने भी साइंटिस्ट उठा कर देख लें, वो मुस्लिम्स, जो बेसिक हमारी इन्वेंशंस थी वो मुस्लिम्स की थी। इस्लाम डज गिव यू द फ्रीडम टू गो एंड एक्सप्लोर द वर्ल्ड, और जगह जगह कुरान पाक में खुद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि घूमो फिरो और तलाश करो, और ये कि तुम्हारे लिए इसमें कितनी निशानियाँ पैदा कर दी, निशानियाँ बनाई गई हैं।
اس چیز میں کتنی نشانیاں ہیں. تو وہ نشانیاں کس طریقے سے ڈھونڈیں گے؟ جب آپ جاہلیت سے نکل کر ترقی کے راستے پر چلیں گے تبھی نا. پڑھنے لکھنے سے جاہل بھاگتا ہے. ایجوکیشن اس کو ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک ویسٹیج آف ٹائم ہے. اور انفارچونیٹلی میں نے ایسے بھی لوگ دیکھے ہیں کہ جو کہ اتنے اچھے انسٹیٹیوٹس کے، اتنے اچھے ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ رکھ کے، اتنی اچھی یونیورسٹیز کے پڑھے ہوئے، فورن یونیورسٹیز کے گریجویٹ، بٹ کیا ہے جی، وہ یہاں سے جاہل ہے. دے ڈونٹ وانٹ ٹو گرو. وہ چیز جو ان کا سیٹ آف مائنڈ پہلے تھا وہی سیٹ آف مائنڈ وہاں سے گریجویٹ ہونے کے بعد ہے. تو تعلیم نے ان پر کیا اثر ڈالا؟ کچھ بھی نہیں، کچھ بھی تو نہیں. تو اس معاشرے کو ترقی کرنے کے لیے جاہلیت سے بچانا ضروری ہے. جاہلیت نے ہمارے بٹوارے کر دیے نا. جاہلیت نے ہمیں قسموں میں ڈال دیا. جاہلیت نے ہمیں رنگ، نسل، فرقوں میں ڈال دیا. جاہلیت نے ہمارے اندر تفریق پیدا کر دی نا. جاہلیت کا ایک ہے نا مین پیرامیٹر کیا ہے جاہلیت کا؟ کہ بس میں نے اس سے آگے نہیں سوچنا، اس سے آگے میں نے کسی کی بات نہیں سننی، اس کے آگے میرے لیے دنیا ختم ہو گیا، اور میں بس جو میں کہہ رہا ہوں، جو میں سوچ رہا ہوں، جو میرے آباء و اجداد سوچ رہے ہیں، بس وہی سچ ہے. تو پاکستانی معاشرے میں یہ چیز جتنی جلد جو ہے اس چیز پر قابو پا لیا جائے. آئی نو کہ یہ ایک گریجول پروسیس ہے، لیکن آپ کو ابھی سے محنت کرنی ہے. یہ جو آپ نے پچھلے 20-30 سال گزار دیے، آپ نے اس پورے ان 20-30 سالوں میں کیا اخلاق کی تربیت ہوئی ہماری قوم کی؟ کیا ہم ان کو ان 20 سالوں میں جاہلیت سے نکال پائے، یا ہم نے ان کو مزید جاہلیت میں دھکیل دیا؟ کیا ہم نے ان کے لیے کوئی ایسا کانٹینٹ بنایا، کوئی ایسی چیزیں بنائیں، کوئی ایسے پلیٹ فارمز بنائے جاہلیت سے نکال کے ایک ترقی یافتہ، پڑھے لکھے، باشعور شہری بنا سکتے؟ تو اس کا جواب مجھے تو صفر میں ملتا ہے. کون سے ایسے پیرامیٹرز ہیں، کون سے ایسے اقدامات ہیں جو حکومت کرے کہ جس کے ذریعے وہ آج سے ہمارے نوجوان ہماری ملک کی باغ دوڑ سنبھالیں گے، وہ ایک اچھی ذہنیت، باشعور شہری بن سکیں، پروقار انسان بن سکیں. ہماری حکومت کون سے ایسا پلیٹ فارم ہے، کون سے ایسا پلیٹ فارم یوز کر رہی ہے یا کرے گی یا کر سکتی ہے کہ جس کے ذریعے انسانی ترقی، انسان کی ذہنی ترقی پر کام کیا جا سکے. تو میڈیا کو اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. میڈیا یہ کہہ کر فارغ ہو جاتا ہے کہ ہم وہ دکھا رہے ہیں جو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. تو آپ وہ کیوں نہیں دکھا سکتے کہ جس کے ذریعے انسانی زندگی میں بہتری آئے؟ آپ جو کچھ دکھائیں گے لوگ اس کو دیکھیں گے، وہ کیوں نہیں دیکھیں گے؟ آپ اچھا کنٹینٹ بنائیں، اچھی چیزیں بنائیں، اور ایسی چیزیں بنائیں کہ جس کے ذریعے موریلٹیز، اخلاقیات، کردار سازی ہو. ڈراماز کے ذریعے ہم بیسک جو ہمارے ایتھکس ہیں، مینرز ہیں، بیٹھنے کا سٹائل، بات کرنے کا سٹائل، بڑوں کے ساتھ آپ نے کیسے بات کرنی ہے، آپ نے چھوٹوں کو کیسے ٹریٹ کرنا ہے، عورت کی کیسے رسپیکٹ کرنی ہے، ماں باپ کی کیسے رسپیکٹ کرنی ہے. جاہلیت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ہم من حیث القوم کیا کر سکتے ہیں؟ اپنے طور پر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تعلیم کو صرف ڈگری مت بنائیں. گھروں میں ماں باپ تربیت سے شروع کریں. اسکولز میں اساتذہ ذہنی ترقی پر، ذہنی تربیت پر زور دیں. محلے دار، کمیونٹی ہیلپ بہت میٹر کرتی ہے. کمیونٹی کو اپنا رول پلے کرنے کی بہت ضرورت ہے. اس سے پہلے کہ جاہلیت ایک ایڈز کی طرح ہمارے پورے معاشرے کو کھا جائے، کوشش کریں کہ اس سے چھٹکارا حاصل کر دیں. آپ کوشش کریں اپنی سطح پر، جہاں پر آپ معاشرے میں اصلاح پیدا کر سکتے ہیں، معاشرے کے لیے بھلائی کا سبب بن سکتے ہیں، تو ضرور بنیے. سمت آگے، ڈائریکشن آگے، زندگی آگے بڑھنے کا نام ہے، ایک جگہ سٹک ہونے کا نام نہیں ہے. جاہلیت ایک جگہ سٹک ہو جانا ہے. وہ اس سے آگے نہیں بڑھنا چاہتے، وہ چیزوں کو کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ نہیں کرنا چاہتے، وہ چیزوں کو دو مختلف اینگل سے نہیں سوچنا چاہتے. وہ بس جو ہے، جیسے ہے، جہاں ہے کی بنیاد پر زندگی گزار رہے ہوتے ہیں.
اور یہ زیادہ خطرناک ہے۔ اگر ہم جیو پولیٹکس کی بات کریں یا جیو پوزیشننگ کی بات کریں پاکستان کی، تو ہمارے ارد گرد بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جس سے نپٹنے کا واحد حل صرف جاہلیت سے بچنا ہے۔ جاہلیت سے نکالیے اپنے آپ کو، بحیثیت انسان ہمیں جو چیزیں کردار سازی کے طور پر آگے لوگوں کو بتانی چاہیے، مثبت سوچ جو آگے لوگوں میں کنوے کرنی چاہیے، وہ ضرور کیجیے۔ اینڈ ونس یو گرون اپ فرام ہیئر، یعنی آپ ایک مثبت ذہنی ترقی کی طرف چل پڑے، تو کوئی چیز آپ کو ترقی کرنے سے روک نہیں سکتی، کوئی بھی چیز پاکستان کو ترقی کرنے سے نہیں روک سکتی۔ پاکستانی معاشرہ بہت پوٹینشیل رکھتا ہے، صرف ایک کام کی ضرورت ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں سے جاہلیت کو جتنی جلد ہو ختم کر دیا جائے۔ آپ سب لوگوں کا مجھے سننے کا بہت شکریہ۔ اپنے اپنے طور پر اپنا مثبت کردار ضرور ادا کیا کیجیے، یہ بھی صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ اس چھوٹی سی بات کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔